ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب نے حلیم عدل شیخ پر جیل میں تشدد کی تردید کر دی. کہتے ہیں کہ صاحب کی تحقیقات بھی ضروری ہیں کہ خود آیا پالا یا گیا. سارے معاملے کو ذمہ دار قرار دیتے ہوئے مرتضی وہاب نے کہا کہ گورنر صاحب کو زیب نہیں دیتا کہ وہ پولیس کی دھمکیاں دے. صدف شمس رپورٹ کر رہی ہیں. سندھ حکومت نے حلیم عادل شیخ پر تشدد کے الزامات کو مسترد کر دیا. سندھ اسمبلی میں ناصر حسین شاہ کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مرتضی وہاب نے تشدد کے معاملے کو ڈراما قرار دے دیا. ترجمان سندھ حکومت کہتے ہیں چار فٹ کے سانپ کو حلیم عادل نے فوراً مار دیا. اس کی تحقیقات بھی ضروری ہے. اب یہ انویسٹیگیٹ ہونا ضروری ہے کہ کیا سانپ وہاں پر آٹومیٹکلی آ گیا یا سانپ لایا گیا. اگر سانپ لایا گیا تو کیا کسی پولیس افسر نے, کسی پولیس اہلکار نے سانپ وہاں پہ چھوڑا, یا جو 10 افراد ان سے ملنے کے لیے آئے تھے وہ لے کر آئے. آئی جی کے معاملے پر مرتضی وہاب نے کہا کہ گورنر سندھ آئینی معاملات میں مداخلت نہ کریں. سو میری گزارش یہ کہ اس تمام پروسیس میں آج گورنر صاحب نے, شبلی فراز صاحب نے پریس کانفرنس کی. مجھے دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ قانونی پروسیس میں انٹرفیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. گورنر صاحب کے منصب کو, جس منصب پر وہ فائز ہیں, یہ باتیں زیب نہیں دیتی کہ پولیس کو دھمکی دیں, پولیس کے افسران کو بتائیں کہ ہم تمہارے ساتھ کیا کیا کر سکتے ہیں, اور خود کہہ رہے ہیں کہ میں نے آئی جی سے بات کی, آئی جی نے کہا جو کچھ ہو رہا ہے قانون کے مطابق ہو رہا ہے. ترجمان سندھ حکومت کا کہنا تھا کہ پی ایس اٹھاس سنگھ میں پولنگ والے دن حلیم عادل شیخ مسلح افراد کے ہمراہ حلقے میں گھوم رہے تھے. الیکشن کمیشن نے انہیں حلقہ بدر کرنے کا حکم دیا تھا. صدف شمس کے 21 نیوز کراچی.